अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह पाक के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, तो सर्दी का क्या हाल चाल है यहाँ पे देखें। सुबह का टाइम है और ऐसे लगता है कि ऊपर से जैसे, खैर बारिश तो नहीं है लेकिन बारिश की तरह जो होते हैं ना छोटे छोटे, मतलब क्या कहते हैं कि हम तो सराइकी में तरेड़ कहते हैं और आप लोग क्या कहते हैं। तो बारिश की तरह जो है छोटे छोटे ऐसे कतरे अगर ऊपर आसमान की तरफ देखें ना तो मुंह पे गिरते हैं। तो यहाँ पे जो है सुबह का टाइम है और मैंने, मतलब टाइम सुबह का 6:30 बजे का, और मैंने पहले नमाज़ पढ़ी। नमाज के बाद जो है आज जो है मैंने सुबह सुबह वॉशिंग मशीन लगाई। तो मैंने सोचा कि सुबह सुबह लगा देती हूँ क्योंकि सर्दी काफ़ी ज़्यादा है और छोटे बच्चे हैं तो काम जो है जितने जल्दी हो जाए तो बेहतर है, अच्छा है बच्चे घर में होना। तो फिर इसलिए जो है मैंने वॉशिंग मशीन लगा दी। और जहाँ से मैंने पिछला व्लॉग का एंड किया था ना, जो मेरा पिछला व्लॉग अब गुजरा है, तो वहाँ से फिर जो है मैंने अगला व्लॉग बनाना शुरू किया। वहाँ पे जो है मैंने किचन के पर्दे उतारे थे और यहाँ पे जो है अब मैं किचन के पर्दे वॉश करूँगी। और इसके अलावा जो है घर के दूसरे कपड़े भी हैं वॉश करने वाले। बस बंदा क्या करे, कामों से जान ही नहीं छुटती। एक दिन काम बंदा निपटा के सोता है, दूसरे दिन फिर ऐसे बिखरे पड़े होते हैं कि ऐसे लगता है कि कभी किए भी नहीं है काम। अच्छा जी, अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। और आप सबको हंसता मुस्कुराता रखे, जहाँ भी रखे खुश रखे। तो इसी नेक दुआ से आज का व्लॉग शुरू करते हैं। वैसे मेरे व्लॉग का आगाज़ तो कब से हो चुका है लेकिन फिर भी अब मैं कहती हूँ कि आप लोगों को दुआएं दे के फिर मैं अपने व्लॉग का आगाज़ करती हूँ। तो आज जो है मुझे पहले भूल गया था सर्दी की वजह से, क्योंकि सर वो जो मैं आसमान पे देख रही थी ना, ऊपर से पानी की तरह आ रहे थे, तो उसको देखते देखते जो है ये वाली बात मैं कहना भूल गई थी सर्दी की वजह से। अच्छा जी, यहाँ पे जो है मैं नाश्ता बना रही हूँ। आज नाश्ते में जो है एक मैंने पराठा बनाया और एक वशली पराठा इसलिए एक बनाया क्योंकि रात वाला आटा बचा हुआ था तो एक रोटी का था, तो मैंने वशली इसलिए बना ली कि आज जो है और काफ़ी काम है तो इसलिए जो नाश्ता जल्दी जल्दी बन जाएगा। तो वशली जो है इसका आटा भी जल्दी बनता है और जो इसकी रोटी है वो भी जल्दी से बन जाती है, तो इसलिए मैंने सोचा कि बस आज जो है 2 रोटियाँ काफ़ी है। पहले तो मैं बनाती हूँ 2 या ना 2 नहीं 3-4 बना लेती हूँ और आज जो है मैंने 2 बनाई है। तो इसलिए मैंने सोचा है कि जल्दी से नाश्ता बन जाएगा और जो मेरे काम बाकी पड़े हैं मैं जल्दी जल्दी से वो कर लूँगी। और किस किस ने करना है नाश्ता, जिसने करना है तो मुझे बता दे कमेंट में, तो मैं आप लोगों के लिए भेज दूँगी। अच्छा जी, यहाँ पे जो है नाश्ता करने के बाद और मैंने जो लगाई थी वॉशिंग मशीन, तो वॉशिंग मशीन लगाने के बाद जो है अब मैं हो गई हूँ फ्री। तो यहाँ पे जो है दोपहर का टाइम है, तकरीबन तकरीबन यहाँ पे टाइम है 1-2 बजे का। तो अब जो है मैंने बच्चों को भी चेंज करवा दिया और ख़ुद भी किया है। और उसके बाद जो है अभी खाना खाना है, तो मैंने सोचा है कि खाना खाने से पहले क्या करते हैं कि ये जो पर्दे मैंने किए थे ना वॉश, इसको मैं लगा देती हूँ इन पर्दों को। और खाना खाने के बाद तो क्या होता है कि दिल करता है बस बंदा लेट जाए या एक जगह पे बंदा बैठ के आराम करे। तो मैंने सोचा कि खाना खाने से पहले जो है ये वाला काम मैं कर लेती हूँ क्योंकि फिर दिल नहीं करता जो काम रह जाए ना। तो यहाँ पे जो है अब मैंने ये पर्दे लगाने हैं और यहाँ पे जो है हमारा पर्दा लग चुका है, बस अब इसकी जो है थोड़ी सी सेटिंग करनी है। और इसके बाद जो है मैं किचन का दरवाज़े का जो पर्दा है वो लगाऊंगी। और यहाँ पे जो किचन के काउंटर हैं ना, उन पे जो मैं पर्दा लगाती हूँ ना फिर एंड पे उसका लगाऊंगी। तो फिर जो है हमारा काम मुकम्मल हो जाएगा। और उसके बाद जो है आज हम मीठे में बना रहे हैं सवैयाँ, और किस किस को पसंद है, क्योंकि आजकल जो है ना सर्दी का मौसम है और बंदा कहता है कि खाने के बाद ना कुछ मीठा हो, जैसे वो कहते हैं कि खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए।
تو آج کل ہمارا دل بھی کچھ ایسا کرتا ہے، تو آج جو ہے ہم کھانے میں کچھ میٹھا بنائیں گے، اور جو ہے ہمارے میٹھے کی آج کی ریسپی، تو وہ جو ہے بہت مزیدار ہونے والی ہے، اور آپ لوگوں نے میرا فل ولاگ دیکھنا ہے، میرے ولاگ کو لائک کرنا ہے، شیئر کمنٹ۔ اچھا جی، یہاں پہ جو ہے میں نے کچن کے سارے پردے لگا دیے ہیں، سارے مطلب 2 پردے، ایک الماری کا اور ایک دروازے کا، اور یہاں پہ جو کچن کے کاؤنٹر تھے نا، وہاں پہ میں نے لگا دیا پردہ ماشاءاللہ سے۔ اب میرا کچن جو ہے نیٹ کلین ہو چکا ہے، اور یہ دیکھیں۔ اچھا جی، یہاں پہ جو ہے گھر کے کام سارے میں نے ختم کر لیے ہیں، اور اب باری ہے دوپہر کے کھانے کی، اور آج ہم دوپہر کے کھانے میں بنا رہے ہیں فش فرائی۔ تو اس پہ جو ہے میں نے صرف نمک اور فش والا جو ہوتا ہے نا مسالہ، وہ لگایا ہے، اور آج بس ایسے ہی یہ 2 چیزیں لگائی، اور ایسے ہی فرائی کر کے ہم جو ہے کھانے میں کھائیں گے۔ اور اس کے ساتھ جو ہے میں نے چٹنی بنائی ہے، سبز دھنیا اور سبز کیا ہوتا ہے لہسن اور پودینہ، اور یہ والی سبز چٹنی اتنی مزے کی لگتی ہے فش کے ساتھ۔ ان کے بابا تو اتنی پسند نہیں کرتے فش کے ساتھ چٹنی، لیکن ہمیں جو ہے اچھی لگتی ہے۔ تو جی یہاں پہ دیکھیں، ہمارا جو کیا تھی فش فرائی تھی وہ ریڈی ہو چکی ہے، اور اب ہم جو ہے کھانا کھانے لگے ہیں۔ اور کس کس نے کھانی ہے فش فرائی؟ اچھا جی، کھانا کھانے کے بعد اب ہم یہاں پہ بنا رہے ہیں سویاں، اور یہ دیکھیں کلرفل سویاں کتنی پیاری ہیں، میرا دل تو کرتا ہے کہ میں ان کو دیکھتی رہوں اور پکاؤں نا۔ اور آج جو ہے ہم سویاں میں ڈالیں گے مونگ پھلی اور بنانا اور کسٹرڈ۔ تو کسٹرڈ جو ہے ہم نے یہیں سے لیا ہے محلے سے، ہمارے محلے میں جو شاپ ہے نا، تو میں نے علی کو بھیجا کہ آپ جا کے کسٹرڈ لے آئیں، یہ بھی ڈالیں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ سویوں کا فلیور اچھا آئے گا، اور یہ جو کسٹرڈ ہے اس کا بھی فلیور مینگو والا ہے، اور اس سے جو ہے مزیدار بنے گی سویاں۔ جب میں نے ان کے بابا کو کال کی کہ آپ یہ سامان بھیج دیں، تو اس وقت نا میرے ذہن سے بالکل اتر گیا کہ میں کسٹرڈ بھی کہہ دوں۔ تو پھر یہاں سے جو ہے منگوایا، تو یہاں سے اتنی اچھی چیز تو نہیں ملتی، لیکن گزارا ہو جاتا ہے۔ تو جہاں پہ ان کے بابا کی شاپ ہے نا، وہاں پہ جو چیز بندہ لے تو وہاں سے جو ہے اچھی مل جاتی ہے۔ تو خیر یہاں پہ جو ہے ہم شروع کرتے ہیں اپنی سویوں کی ریسپی۔ اچھا جی، سویاں بنانے کے لیے پہلے میں نے دیگچی میں پانی گرم ہونے کے لیے رکھا، اس کے بعد جو ہے میں نے 2-3 چھوٹی الائچی جو ہوتی ہے وہ ڈالی اس میں، اور اس کے بعد جو ہے میں نے سویاں ڈالی پکنے کے لیے۔ اور یہاں پہ جو ہے کسٹرڈ بنانے کے لیے، کسٹرڈ کو جو پہلے اس کا پیسٹ بناتے ہیں نا، تو اس میں جو ہے میں نے دودھ ڈالنا، اور دودھ ڈال کے اس کو بنا لوں گی، تو تب تک جو ہے ہمارے سویاں بھی تھوڑی سی پک جائیں گی۔ اچھا جی، میں اپنے ان سبسکرائبر کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جو میری ڈیلی کی ویڈیوز واچ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو واچ کرتے ہیں اور ڈیلی کے کمنٹ کرتے ہیں ہر ویڈیو پہ، تو ان کا جو ہے میں دل سے شکریہ ادا کروں گی۔ شکریہ، اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ اور 2-3 نام ہے جو مطلب میری ویڈیوز پہ لازمی کمنٹ کرتے ہیں، تو ویسے اور سبسکرائبر جو ہیں دیکھتے ہیں میری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، لیکن یہ جو 2-3 ہیں نا، تو یہ ڈیلی کے کمنٹ بھی کرتے ہیں، ویڈیوز کو واچ کر کے پھر کمنٹ بھی لازمی کرتے ہیں، تو آپ کا دل سے شکریہ۔ اچھا جی، یہاں پہ جو ہمارے سویوں کی ریسپی تھی، تو اس میں جو ہے میں نے دودھ بھی ایڈ کر دیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے میں نے مونگ پھلی ڈالی، اور اب جو ہے میں نے کسٹرڈ بھی اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ تو یہ جو ہماری ریسپی ہے آج کی ہونے والی ریڈی، اور یہاں پہ دیکھیں ہماری آج کی
جو ریسپی ریڈی ہو گئی اور یہ دیکھیں کتنی مزیدار بنی ہے دیکھنے سے بھی اور کھانے میں تو یہ بہت ہی مزیدار تھی۔ اچھا جی، بنانا جو ہے کھانے تو ہیں سوئیوں کے ساتھ، لیکن میں نے سوچا کہ میں تھوڑا سا ڈیکوریٹ کر دیتی ہوں سوئیوں کو، تو یہاں پہ جو ہے کھانے میں مزہ آئے گا اور یہاں پہ جو ہے سوئیوں کی لک بھی پیاری لگے گی۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی پیاری لک آ رہی ہے سوئیوں کی۔ اچھا جی، یہاں پہ جو ہے سیکنڈ ٹائم کا ٹائم ہے اور میں نے چائے بنائی ہے، بلکہ ابھی چائے اوپر کھڑی ہے، تو میں نے سوچا ہے کہ یہاں پہ میں پیاز کاٹ لیتی ہوں۔ تو یہ پیاز جو ہے میں نے تیل کے لیے کاٹنا ہے اور تیل بنانا ہے، کیونکہ سردیوں کا موسم ہے اور بال جو ہیں بہت زیادہ جھڑتے ہیں، تو ایک یہی حال ہے بالوں کا۔ پیاز والا جو تیل ہوتا ہے نا اتنا اچھا بنتا ہے اور اس کا رزلٹ بھی کافی اچھا ہے، تو اس لیے یہاں پہ جو ہے میں نے تیل بنانا، اور اس کی جو ویڈیو ہے نا جب میں تیل بناؤں گی تو یہ میں اگلے ولاگ میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی۔ اگلے ولاگ میں اس لیے شیئر کروں گی کیونکہ یہاں پہ جو ہے اگر میں اب آپ لوگوں سے شیئر کروں تو میرا ولاگ جو ہے کافی لمبا ہو جائے گا اور آپ لوگ بھی کہیں گے کہ آپ اتنے لمبے ولاگ بناتی ہے، ہمارے پاس ٹائم بھی نہیں ہوتا۔ تو اس لیے جو ٹائم آپ لوگ مجھے دیتے ہیں، میری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، تو اپنا قیمتی ٹائم جو ہوتا ہے، کیونکہ آج کل کے دور میں جو ہے نا ہر کوئی بزی ہے اپنے گھر میں اپنے کاموں میں، تو میں کہتی ہوں کہ بس اب ولاگ جو ہو نا 10-15 منٹ کا ہو، آپ لوگ آسانی سے دیکھ بھی لیں۔ اور پہلے جو میرے ولاگ ہوتے تھے نا 25 منٹ کے 30 منٹ کے ہوتے تھے، تو کافی لمبے ہو جاتے تھے، تو آپ سے جو ہے نا میں ولاگ 10-15 منٹ کا بناؤں گی، اور جو یہ تیل بناؤں گی نا تو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ لوگوں سے اس کی ویڈیو ضرور شیئر کروں گی۔ تو ملتے ہیں پھر اگلے ولاگ میں، تو آپ لوگ سب اپنا خیال رکھنا بہت سارا اور دعاؤں میں یاد رکھنا، تو پھر ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ میرا دل بدل دے، میرا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل